خاندارین چھ ملکہ جہاں زیب رحمت اللہ علیہ بزرگ ملکہ لیکن غیرت کتنی ہے غیرت گو سمجھی غیرت بیاگو دینی غیرت دشوائی چیز شمون مز روبن تھری حالانکہ ہے ملکہ امن چھات نیرا اخ دان اخ اس نوسور بنا اخ وقت مجھ امن یہ بادشاہی خاندان ونتو ات مجھے کی ڈاکٹر اس آسان وہ انگریز مارٹن تھا یہ پنہ انگلینڈ پہ بلاو ماہر زن اخ انکار کر کہ مرد ست کر علاج مجھے تو عورت ہی کے پاس علاج کر آنا انگلینڈ پہ اخ زن فی الحال اوتامت آو آن مرد سن انکار پہ یوتھ لیڈی یہ پہ بیا شرط کہ نہ زن تھی کافی مے گھ زن آن جس نے کبھی شراب نہ پی یعنی فاسق زن گھن آن اگر یہ فاسق زن پھر یہ میرے جسم کو ہاتھ نہ لگائے واپس ہی جائے اسلام کو تغیور اگر آپ دیکھیں گے فقہائے کرام سے لکھا حالانکہ زن دن چھ کن باسان عورت اور عورت کیا لگتی ہے لیکن اگر غیر مسلم زن آس اور بیک طرف چھ مسلمان زن اسلام چھ غیرت یہ تقاض دیوا یہ درس دیوا کہ غیر مسلم زن یہ غیر مسلم زن چھ مرد سے برابر مسلمان عورت کا جسم دیکھتی یعنی یہ کا مسلمان زن ہن جسم مرد ہے کہ وچھت تو جتنا وہ نہیں دے سکتا ہے کہ عورت بھی نہیں دے سکتی اگر سے غیر مسلم یہ اسلام یہ غیرت کے خلاف چہ جائے کہ اس دن وہ مرد سے خوشنو کی جال جو مرضی آئے دیکھتے جائے ہم دیکھتے ہیں اللہ معاف کرے گاڑی میں شش کھسا تکلیف ہوتی لیکن بولے کس نے اگر ہم اپنے گھر کو ٹھیک نہ کریں پن غیرت اگر تو ختم چھو کروں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر فرماوا حدیث ایک الفاظ مختلف البتہ تم خلاص یہ ہوئے نیرا اذا فاتک الحیاء ففعل ما شئت فرمو الحیاء شعبت من الایمان ایمان شعبن کی شعب تھے لیکن سب سے اہم شعبہ حیاء بادر کن گناہ نش بچا شس یہ شہ حیاء عموماً بچا یہ چیز ڈر چھو مانا یہ حیاء ہی ہوتا ہے یا شہ ہمسن حیاء آسا یہ ورنہ زمین والوں کا ہے یم ساتن دشوائے حیاء ختم گسن ففعل ما شئت یہ انسان ہے کہ کہتے کرے ہم دیکھتے ہیں سوموں میں بیٹھتے ہیں لیکن مثال صبح آوا نوجوان ایسا مجھے سمجھے وہاں ہم دیکھتے ہیں سامنے والی سیٹ پہ ہی زیادہ لڑکیاں بیٹھتے ہیں اور وہاں ایک کی جگہ ہے ززبے ہیں حالانکہ وہاں گیر لگانے کا مان صاف سی میں بس شد بات بول رہا خرابی ہے یعنی پسند کریں گے آپ کی بہن اس طرح رہے بیوی اس طرح رہے غیرت صرف کہتا مترو خاندان یہ تام یہی غیرت آپ کو بہن میں بھی رکھنی ہے جو غیرت آپ کس میں ڈھونڈتے ہیں بیوی میں کہ یہ گھس میں کرشت کات کریں یہ گھس میں اتکا نیرن یہ گھسے میں آسون بچی منز سے یہ گھسے بین منز تے آسون لیکن بین منز میں یہ غیرت ہو دوں وہ سامنے بیٹھ جاتی جہاں چاہا جیسے چاہا بیٹھ گئے یہ غیرت کے خلاف تو خیر یہ شروع ہونا کہ نہ اگر یہ زن کیا شامج اگر یہ فاسقہ ہے شراب چھی چاوا تو پھر تو یہ میرے جسم کو ہاتھ یہ تو دنیاوی ملکہ تھی اسلام نے تو ہر عورت کو ہر مسلمان عورت کو گھر کی ملکہ بنا اور ملکہ کی یہ شان نہیں ہے وہ ہر ایک کو اپنا چہرہ دکھاتی پھرے اسلام کی شہزادیاں اہن چھن یہ شان کہ اہن دیدار کے آگے بڑا آسانی سان ہر ایک اس میسر آ اسلامی شہزادی لیکن ام چیز ہے کن تمہیں ساتھ گیسی ام ساتھ سے زی چیز خیال اس مستحب نمبر آت مجھے اپنی بچیوں کو دینی تعلیم کم سے کم اتنی پڑھانی ہے کہ سگس نے دین کے معاملے میں مرد سے محتاج آسل مسل خطر گیسے سے میر محتاج آسل میرے گیسے سے مسل خطر ہیں تاسل مسل دینی مسل سے کم سے کم گیسے سے مستور آتی حال حکم کریں لیکن ہم تو وہ تعلیم کو دیں گے آخ معاملے وہ دینی تعلیم اتنی پڑھائے نمبر زب دنیاوی تعلیم پڑھائے آپ لیکن اتنی پڑھائے اور سوشل بس دیو یم سے تم پنجیس مستورات سماج چھو ایمیچ صحیح خدمت حکم کریں مثلا
عموماً چھ سانہ بچی یم ساتم سیلبس رٹان ام چھ زیادہ تر تمہیں سیلبس رٹان جن کا تعلق فائنانس اور فیلڈ کے ساتھ ام رٹن کامرس اکنامکس فلاں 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 بینکس گھسوں یہ وہ چیز ان کو آپ مجبور کریں آپ پڑھ ہی رہی ہے تو کیوں نہ آپ سماج کی خدمت کریں میں نے بچے ذریعے کیا گھسنا سماج خدمت اور سے خدمت گئے یہ میں اس کو وہ چیزیں سکھاؤں وہ سیلبس اس کو کہہ دو لینے کے لیے یہ سے ذہنی مخصوص امراض آسان تم کیسے یہ حل حکم کر دیتے مثلا پریگنینسی سے لے کر کے ڈلیوری تک کا معاملہ آپ معاملے سے یوں یوں لکڑ چیز چھوٹی سے چھوٹی چیز یہ گھسے مکمل ذہنی ذریعے گھسوں مکمل لیکن عموماً شکایت یہ ہوا یہ زچہ بچہ ہاسپٹل آسان ان والوں میں سننے میں ملتا ہے آت اور بچیش آسان صرف سریج آمدن میں لکھت باقی مولی سٹی چھو اسی طرح ایک نیو یا تو ان دو سو بندیج گارن چھو ڈریسنگ وغیرہ ہر معاملہ سوچ تک آسان مرد ہزار اور بالکل اوپن ہوا گیا پر آج چھو سوشل میڈیا کو دور کس کس کیمرہ استعمال کرا کسی کو نہیں پتا کبھی ان کے لئے خود بھی حالات بن سکتے ہیں سانی خطر دی گئے حالات پیشتا یہ شرم سے غیرت دور ادمت نہ رو ہمدردی ہوں دور لہذا ان جگہوں پر آپ اپنی بچی کو کھڑا کریں سگس تیمے بھی جلتو سوی تعلیم تاز دیو اگر میں چھئی اور کہ نیشہ پوسٹ کماؤں میں خود تھا ہوئی پھر تو وہی یہ فائنانشل فیلڈ میں جانا تو اس سے بہتر ہے کہ ان پرناؤں نیشہ کم سے کم سوی فیلڈ دیوں گوز یہ مثل مستور آتے جائز فرد میں آنا یہ گئے تیر عبادت دیا اور یہ ہوئی گوتے لیکن تو ہن کماؤں آتمنش عبادت دیا سواب تیشو تو شوئے کام لیکن وہ چیزیں ہم سے ہوتی نہیں